بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ ہرن کے اندر پیدا ہونے والے خوشبودار مادے مشک کا کیا سبب ہے؟ مرحوم مجلسی اپنی کتابوں میں لکھتے ہیں کہ جب حضرت آدم علیہ السلام کو جنت سے نکالا گیا اور وہ زمین پر آئے تو تنہائی اور غربت کے مارے روتے رہتے تھے۔ جنگل کے ہرنوں کا ایک ریوڑ ان سے ملنے آیا اور انہیں تسلی دی تو حضرت آدم علیہ السلام نے ان کی پشت پر دست شفقت پھیرا۔ حضرت آدم علیہ السلام کے ہاتھوں کی برکت سے خدا نے ان میں اس مشک کو پیدا کیا، اور آج تک دنیا کی سب سے پہلی بڑی خوشبو وہی مشک ہے جو ہرنوں کی اسی خاص قسم کی نسل سے حاصل کی جاتی ہے، اور وہ مشک خوشبو بنانے اور ادویات میں بھی استعمال ہوتی ہے۔ قدیم زمانے سے لے کر آج تک جتنی بھی جانوروں کی مصنوعات ہیں ان میں سب سے مہنگی ترین یہ مشک ہے۔